अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, हम इस वक्त मौलाना फजलुर रहमान के घर के बाहर मौजूद हैं और JUI की मरकज़ी मजलिस आमला का इजलास शुरू हो चुका है। दूसरा दिन है इस इजलास को। गुज़श्ता रोज़ भी तजावीज़ मौलाना ने मांगी थी जो प्लान बी है उसके हवाले से कि प्लान बी में क्या किया जा सकता है। जो कौमी शाहराएँ ब्लॉक करने का प्लान है कि सूबाई जो क़यादत है, जो तंजीमें हैं, उनसे राय मांग ली गई है कि वो लोकेशंस बताई जाएं, निशानदेही की जाए कहाँ कहाँ पे ये ब्लॉक किए जा सकते हैं, कौन कौन से मकामात हो सकते हैं। तो उन्होंने वक्त मांगा था। अब दोबारा यानी सूबाई क़यादत ने, सूबाई सदूर ने वक्त मांगा था एक दिन का। अब दोबारा मिल बैठे हैं और सर जोड़ कर बैठे हैं, मुशावरत की जा रही है। आज इम्कान है कि मौलाना फजलुर रहमान अनाउंस कर देंगे प्लान बी। अकरम दुरानी ने भी, जिस तरह मैंने वीडियो अपलोड की थी अकरम दुरानी की, आपने सुनी होगी, उसमें उन्होंने कहा था कि आज अनाउंस होगा और ज़्यादा से ज़्यादा अगर आज नहीं हो सका तो फिर कल होगा। तो अभी राशिद मामून सुमरो भी आए थे मौलाना की राशगाह पर, उन्होंने भी यही कहा कि उन्होंने लाइट मूड में सहाफ़ियों को आकर कहा कि हमें लग रहा है कि आपकी जान छुड़ानी पड़ेगी यहाँ से, मौलाना के घर से। तो इसका मतलब है कि मामला वाइंड अप की तरफ जा रहा है, प्लान बी अनाउंस होने जा रहा है। अली शेर हमारे साथ मौजूद हैं, JUI को कवर करते हैं, अच्छी गहरी नज़र रखते हैं मामलात पर। अली शेर, क्या लग रहा है कि आज जो अनाउंस करने जा रहे हैं प्लान बी, उसमें ये धरना भी जारी रहेगा, ये अलामती होगा, या इसी तरह ही लोग बैठे रहेंगे, फिर पूरा मुल्क भी जाम करेंगे? क्या नज़र क्या आ रहा है? देखें, JUI की अगर स्ट्रेटजी को देखें जो इससे पहले थी, उसमें यह था कि पहला एक पूरा जोर लगाओ इस जलसे को भरने के लिए, और वो उन्होंने यानी इस्लामाबाद की तारीख का रिकॉर्ड कायम किया। सबसे बड़ा सियासी जलसा जो है वो उन्होंने कर दिखाया। उसके बाद ये हुआ कि जो लोग थके भी और मजबूर भी होते हैं, सारे लोगों की ज़रूरतें भी हैं, वो लोग वापस गए और कुछ नए लोग जो है वो वहाँ से इस्लामाबाद लाए गए। अगरचे नए आने वालों की तादाद कोई ज़्यादा नहीं थी उस लिहाज से। अब जो प्लान है वो ये है कि जो ताज़ा दम लोग कुछ यहाँ आए हैं वो कुछ दिन यहाँ गुजारें, और जो बाकी लोग हैं वो अपने अपने इलाकों में कुछ यहाँ से जाएं और कुछ जो वहाँ से यानी यहाँ नहीं आ सके पहले फेज़ में भी और दूसरे फेज़ में भी, तो वो वहाँ पे हिस्सा डालें। अब प्लानिंग एंड पॉलिसी जो है मेरी मालूमात में वो ये है कि जो बड़ी 18-19 जगह जो हैं वो पॉइंट आउट की गई हैं, अच्छा, जहाँ पे वो चाह रहे हैं कि हम मेन सड़कें बंद कर दें। यानी अभी भी जो है एक लेटर मेरे उसमें इल्म में आया है कि IG सिंध ने अपने तमाम महकमों को जो है वो लिखा है कि शायद JUI 15 से ज़ायद मकामात पे कराची में जो है वो धरने करना चाह रही है, ब्लॉक करना चाह रही है, तो इसलिए अभी से उसकी तैयारी कर ली जाए। तो ज़ाहिर वो जो लेटर IG ने जारी किया तो इसका मतलब है उसके पीछे इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स होंगी इन्हीं इजलासों की रोशनी में कि वो क्या करने वाले हैं। तो इसी वजह से एक शहर का ये प्लान सामने आया है। इसका मतलब है कि बाकी जो शहर हैं वहाँ पे भी इस तरह के इंतजाम शुरू हो गए होंगे। और जो बात है इसकी, जो जिस तरह अकरम दुरानी साहब ने कहा, जो रहबर कमेटी के सरबराह भी हैं, उन्होंने भी ये बात कही कि इतना ऐलान तो मैं कर रहा हूँ कि आज या ज़्यादा से ज़्यादा कल ये अनाउंसमेंट हो जाएगी कि प्लान बी क्या है। लेकिन वो प्लान बी जो है वो मौलाना फजलुर रहमान साहब अनाउंस करेंगे। ज़ाहिर है वो यही अनाउंस करेंगे कि हम यहाँ बैठे हैं और मुल्क भर में जो है वो जाम कर दो और सड़कें बंद करो और वगैरह वगैरह। तो बज़ाहिर यही लगता है। अच्छा, इसमें एक और होगा, उन इलाकों में पॉसिबली जो है वो पीपल्स पार्टी और नून लीग वगैरह के जो वर्कर्स हैं वो भी उसमें हिस्सेदार बनना शुरू हो जाएंगे, और अपोजिशन के जो इकट्ठे होने का एक यानी तासर कहा जा सकता है, पूरी तरह से तो ज़ाहिर नहीं है इकट्ठी, लेकिन फिर भी वो एक तासर जो है वो यहाँ से निकल के शायद मुल्क के बहुत से हिस्सों में नज़र आना शुरू हो जाएगा मेरे ख्याल में। नहीं तो प्लान ए जो है वो आपकी नज़र में कामयाब रहा या वो नाकाम हुआ, तभी ये प्लान बी की तरफ जा रहे हैं? देखिए, कामयाबियाँ और नाकामियाँ तो दोनों होती हैं। ये सियासत है ना, ये पानी की तरह चलती है। जिधर को रास्ता बनता है उधर को वो बनाती है। ये तो हमेशा से सियासत का उस लिहाज से असूल है ना। तो उस सिचुएशन में मैं नहीं समझता कि कोई, अगर कहा जाए कि कोई बहुत ज़्यादा कामयाब रहा है तो वो बात भी नहीं है। अगर ये कहें कि नाकाम रहा है तो वो भी नहीं है। उसकी वजह यह है ना, अगर तो कामयाबी का मयार था इस्तीफ़ा लेना, नए इंतखाबात अनाउंस कराना, तो वो नाकाम रहा है। अभी तक कुछ भी नहीं हुआ। अगर नाकामी को अगर देखें, कामयाबी का रहा अगर है, नाकामी को देखें तो जो तादाद वो अनाउंस कर रहे थे, ज़ाहिर है वो तो उसका तो असर अशीर भी नहीं थी। लेकिन इसमें कोई शक नहीं कि इस्लामाबाद का सबसे बड़ा मुजाहरा था, इसमें तो कोई शक नहीं। लेकिन नाकामी की अगर बात करें तो अपोजिशन जमातें जो हैं वो पूरी तरह से अलामती तौर पे ज़रूर कटी हैं।
لیکن اس کے نتیجے میں, اس بیٹھ جانے کے نتیجے میں کہ یہ مارچ کو جو ہے وہ دھرنے میں چینج کر دیا گیا, دھرنے کے طور پہ بیٹھ گئے, تو اس میں آپ نے بلاول بھٹو زرداری کو الگ ہوتے ہوئے دیکھ ہی لیا کہ ہم نے تو دھرنے کا وعدہ ہی نہیں کیا تھا. کل اسفندیار ولی خان نے بھی کلیئر لفظوں میں یہ بات کہہ دی کہ رہبر کمیٹی فیصلے کرے گی تو ہم اس کو مانیں گے, ورنہ اے این پی جو ہے وہ پابند نہیں ہے فیصلوں کی, وہ اپنا فیصلہ کرے گی. میاں افتخار جو یہاں بڑے متحرک تھے, یعنی اگر دو بندوں کی بات کریں, میاں افتخار, اکرم دورانی اور فرحت اللہ بابر, یہ تین بندے رہبر کمیٹی کی جان تھے ہیں, ایسی ہے نا. میاں افتخار جو ہے وہ بھی پشاور چلے گئے, اب وہ یہاں نہیں ہے, تو اس سے اندازہ ہو رہا ہے. پھر جو پی ایم ایل این نے کمیٹی اناؤنس کی تھی, 4 رکنی کمیٹی اناؤنس کی تھی کہ جی جائیں جا کے ملیں, اور شہباز شریف کو بھی کہا تھا کہ مولانا سے ملیں, وہ ملنے کے بجائے انہوں نے فون پہ بتا دیا. نہیں, انہوں نے فون پہ بتا دیا, نہیں وہ نہیں, یہ جو ابھی حال ہی میں 4 رکنی کمیٹی اناؤنس کی تھی نواز شریف نے کہ میں تو جا رہا ہوں, تو میاں صاحب جا کے مولانا صاحب کو تسلی دیں اور ان کو بتائیں کہ بے شک آپ بھی میرے ساتھ جائیں گے, یعنی شہباز صاحب. تو یہ 4 لوگ یعنی احسن اقبال, رانا تنویر, خواجہ آصف وغیرہ جو ہے کہ یہ وہاں سٹیج پہ نظر آیا کریں گے. اب اس اناؤنسمنٹ کو بھی آج میرے خیال تیسرا یا چوتھا روز ہے, تو ایک بھی بندہ پی ایم ایل این کا تو نظر نہیں آیا, اس کمیٹی سے میں سے بھی نظر نہیں آیا سٹیج پہ. تو یہ اختلافات اور اس بات پہ کہ ٹکراؤ نہ ہو جائے اس کے حوالے سے, اور پھر ساتھ ہی ساتھ جو ہے وہ میں ڈیل تو نہیں کہوں گا کیونکہ وہ پھر معاملہ آ جاتا ہے, عدالت کا معاملہ آ جاتا ہے, تو ظاہر میں یہ تو نہیں کہہ سکتا کہ مجھے یہاں نوکری بھی کرنی ہے, پیشی بھی نہیں بھوگ سکتا, روز یہاں ڈیوٹی بھی کرنی ہے, تو وکیل بھی نہیں ملے گا, تو اس لیے ہم پہلے سے عدالت سے جو ہے وہ معافی چاہتے ہیں کہ ڈیل کا لفظ بھی منہ سے ایسے نکل گیا ہے. تو اس لحاظ سے میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو کچھ بھی ہوا ہے, جس کو لوگ بہت سے جو نام دے رہے ہیں, ہم تو ایک ذمہ دار شہری ہیں اور خاص طور پہ میڈیا پرسن ہیں. وکیل نہ کہیں لیکن کچھ ہوا ہے, جو کچھ ہوا ہے اب پتہ نہیں کیا کہیں, کچھ ہوا تو ہے نا, ڈیل نہیں کہہ سکتے. ہاں ڈیل نہیں کہا, وہ بس نواز شریف رہا ہوا ہے, ملک سے باہر جا رہے ہیں, اور بس یہ ہوا ہے. وہی جو ہوا ہے کہ انہوں نے کہا تھا جو پہلے وہ آج کل وہ سوشل میڈیا پہ بڑا وہ چل رہا ہے نا کہ نواز شریف جو ہے وہ مر جائے گا, اس ملک سے نہیں جائے گا, اور اب آ رہا ہے کہ اگر نواز شریف اس ملک میں رہے گا تو مر جائے گا. تو یہ ساری چیزیں مل ملا کے ہیں. ابھی بھی ایک پیشی آج جو آصف زرداری کی پڑی ہے علاج کراچی کرانے کی درخواست سے 26 نومبر ہو جائے گی, وہ بھی آپ ایک ہی بار تو نہ کریں, سارا کچھ آپ کہتے ہیں کہ سب کچھ بس ایسے ہی. تو یہ جو طبی این آر او شروع ہوئے ہیں نا, تو طبی این آر او زبردست نام رکھا ہے. یہ طبی این آر او جو ہے یہ بڑے لوگوں کو ملتے رہتے ہیں, اور اس پہ تو عمران خان صاحب جو ہیں وہ خود بھی اس بات پہ پریشان ہے, اور ایک طرف کہتے ہیں میں ڈاکوؤں کو دوں گا, رحم ان پہ کروں, فلاں پہ کروں, یہ سیاست کیے بھی جا رہے ہیں. تو اس لحاظ سے ابھی کیبنٹ بھی آپ دیکھ لینا کہ اس پہ فیصلہ کر دے گی, کیونکہ ذیلی کمیٹی جو ہے وہ اس کے علاوہ اور کوئی راستہ نہیں ہے. تو یہ جو رہبر کمیٹی کے اب اجلاس نہیں ہو رہے, مذاکرات رکے ہوئے ہیں, تو رہبر کمیٹی کا کیا نظر آ رہا ہے کہ رہبر کمیٹی ٹوٹ گئی ہے عملاً یا غیر فعال ہو گئی؟ کیونکہ درانی صاحب تو کہہ رہے ہیں کہ اجلاس بلانے کی اب ضرورت نہیں ہے, جو فیصلے کرنے تھے ہم نے کر لیے. دیکھیں, ایک تو آپ کو یاد ہوگا کہ جو لاسٹ میں رہبر کمیٹی کا سیکنڈ لاسٹ اجلاس ہوا تھا, ہم میں سے کسی نے پوچھا تھا ان سے کہ رہبر کمیٹی جو ہے وہ قائم رہے گی, انہوں نے خود سے کہا رہبر کمیٹی قائم رہے گی. بھئی آپ سے کس نے پوچھا ہے رہبر کمیٹی قائم رہے گی؟ تو اب ایک طرح سے کہہ لیں کہ غیر فعال سی سچویشن ہے, غیر فعال سی سچویشن ہے رہبر کمیٹی کی. اور بنیادی بات یہ ہے کہ رہبر کمیٹی والوں نے, باقیوں نے اپنے چیزیں طے کر کے ان کو فائنلی دے دی ہیں, اور وہ یہ طے کی ہیں کہ ہم کسی بھی ٹکراؤ میں آپ کے ساتھ نہیں ہوں گے. آپ پرامن احتجاج کریں گے, ہم آپ کے ساتھ ہوں گے, ہم دھرنے میں آپ کے ساتھ نہیں ہوں گے. یہ چیزیں طے ہو چکی ہیں. آپ انہوں نے بھی یہ بات مان لی ہے کہ آپ ہمیں علامتی جو سپورٹ ہے وہ دیتے رہیں, فیصلے ہم کر لیں گے جو بھی ہم نے کرنے ہوں گے, ٹھیک ہے, ہم اس کے ذمہ دار بھی ہم ہوں گے. تو اس لحاظ سے ابھی ایک طرح سے یہ کہا جا سکتا ہے کہ اگر یہ کوئی ایسا فیصلہ کرتے ہیں جو ٹکراؤ کی طرف جاتا ہے, تو جس طرح کل بلاول بول پڑے, اسفندیار ولی خان بول پڑے, اور بھی کوئی بول پڑیں گے اسی طرح. لیکن یہ ہے کہ میرا یہ خیال ہے کہ مجھے نہیں لگتا کہ یعنی یہ اس طرح کی وہ فعال رہبر کمیٹی جو ہے وہ رہ جائے گی. اب فیصلے جے یو آئی, بندے جے یو آئی, مال جے یو آئی, ڈانگ سوٹا جے یو آئی, اور اس کے بعد اگر کوئی فتح ہوئی تو وہ کہیں گے جو ہے نا ہم ساتھ ہیں, اور اگر نقصان ہوا تو کہیں گے جے یو آئی نے ہماری بات نہیں مانی. جے یو آئی تو خود سے مارچ اناؤنس کیا, خود سے 2 دن اناؤنس کیے, تو وہ پھر اس طرح ہوگا. یہ جو پلان اے تھا اس میں اپوزیشن جماعتیں جس طرح علامتی طور پر شریک ہوئی, تو پلان بی میں آپ کو اس طرح علامتی طور پر بھی شریک نظر آ رہی ہیں یا علامتی بھی شریک نہیں ہوگی؟
نہیں میرا خیال ہے علامتی طور پہ شریک تو نظر آئیں گی. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ نیچرل بات ہے کہ جو بھی پولیٹیکل ورکر ہوتا ہے اس کی ایک سوچ ہوتی ہے کہ جو اس کی اپروچ میں ہے جہاں تک وہ جا سکتا ہے تو وہاں جا کے اپنا جھنڈا لے کے جائے گا, وہاں اپنے اندر کا کوئی غصہ نکالے گا, جو بھی ہے. ظاہر ان پارٹیوں کو غصہ تو ہے, 9 پارٹیوں کو جس نے اٹھا کے ایک سائڈ پہ مار دیا ہے تو اس لحاظ سے ان کو غصہ نہیں ہوگا, تو اس کے ورکر پہ بھی تو وہ غصہ منتقل ہوگا نا, قیادت ہی نہیں. تو وہ اظہار تو اس کا ہوگا, لیکن میرا خیال ہے بس ایسے نارمل سا گزارے کے طور پہ زیادہ نہیں. چلیں, بہت شکریہ علی شیر. ویورز, علی شیر کی باتیں آپ نے سنی. مولانا کا اجلاس اس وقت جاری ہے. اجلاس کے بعد جو بھی اپڈیٹ ہوگا کوشش کروں گا کہ اناؤنسمنٹ سے پہلے ہی آپ کے ساتھ چیزیں بر وقت شیئر کی جا سکیں. اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی, تب تک اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.